اسلامباد تحریک انصاف سیکریٹریٹ پر سی ڈی اے کی جانب سے آپریشن کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ ایف آئی آر کے متن میں کہا گیا ہے کہ عامر مسعود مغل نے آپریشن کے دوران لوہے کا راڈ اٹھایا ہوا تھا۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں آن رضا، ان سے تفصیلات جانتے ہیں۔ آن، آگاہ کیجیے گا، مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، ایف آئی آر کے متن میں مزید کیا کہا گیا ہے؟ ہاں جی بالکل، اسلام آباد میں تحریک انصاف سیکریٹریٹ پر جو سی ڈی اے کی جانب سے آپریشن کا معاملہ تھا، اس میں جو عامر مسعود مغل ہے پی ٹی آئی کے جو اسلام آباد کے صدر ہے، ان کو گرفتار بھی کیا گیا تھا اور ان پر جو ہے دہشت گردی کی دفعات بھی شامل کی گئی تھی اور ان کو جو ہے وہ گرفتار کر لیا گیا تھا رات۔ اور یہ ایف آئی آر کا متن ہے کہ عامر مغل نے جو اپنے ہاتھ میں جو ہے وہ لوہے کا کوئی راڈ اٹھایا ہوا تھا اور عامر مغل صاحب کو جو ہے وہ کچھ دیر میں اسلام آباد کے جوڈیشل کمپلیکس میں جو ہے وہ پیش کیا جائے گا۔ جی آن، آپ نے اپڈیٹ کیا، بہت شکریہ۔